فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين صدق الله مولانا العظيم. سامعین گرامی، ہم گزشتہ دو تین ملاقاتوں میں رب ذوالجلال کے اس عظیم معاہدے کا تذکرہ کر رہے ہیں جو اللہ نے اپنے بندوں سے کیا، اور اس وعدے کے بارے میں انتہائی شاندار طریقے سے اللہ رب العزت نے یہ یقین دلایا کہ ہم تم سے جو وعدہ کر رہے ہیں اس کو لازماً پورا کریں گے، اور یہ بہت ہی بڑا وعدہ ہے تم انسانوں کے ہمیشہ ہمیشہ کے مستقبل کو کامیاب کرنے کے لیے، تمہارے فیوچر کو بہتر بنانے کے لیے، اس سے اچھا معاہدہ اور نہیں ہو سکتا، اور وہ یہ کہ میری طرف سے جنت اور اللہ تعالیٰ کی ہمیشہ رہنے والی نعمتیں، اور تمہاری طرف سے کچھ کام جو دنیا کی ایک محدود ترین زندگی میں تم نے کرنے ہیں، کچھ کردار جنہیں ایک بہت ہی محدود وقت کے لیے تم نے اختیار کرنا ہے، اگر تم نے اس بہت ہی محدود وقت کے لیے ان چیزوں کا لحاظ کر لیا تو میں ابدی اور ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی تمہارے لیے کامیابی کی زندگی بنا دوں گا، اور اس سے بڑی سعادت اور اس سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہو سکتی۔ تم نے جو کام کرنے ہیں ان میں سے ہم نے ایک ایک کر کے اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے کام، اس کا تذکرہ کیا جا چکا ہے، جس میں پہلی بات ہے توبہ کرنے والے، اللہ کی طرف بار بار پلٹنے والے، التائبون العابدون، اس کی عبادت کرنے والے، زندگی کی آخری سانس تک اور زندگی کے ہر معاملے میں۔ دو لفظ یاد رکھ لے ہم سب لوگ، عبادت زندگی کی آخری سانس تک اور زندگی کے ہر معاملے میں، اللہ تعالیٰ کی محبت میں، اس کی رضا مندی کو حاصل کرنے میں جو بھی اطاعت کی جائے گی وہ عبادت کے دائرے میں داخل ہو جائے گی۔ الحامدون، اللہ تعالیٰ کی بے انتہا نعمتوں کو جو ہر وقت ہم پر نچھاور ہوتی رہتی ہیں، ان کو یاد کر کے، ان کا تذکرہ کر کے اس اللہ کی تعریف بیان کی جاتی رہے، اس کی حمد و ثنا میں اپنی زبان کو حرکت میں لایا جاتا رہے، اپنے دل میں اس کی عظمتوں کا احساس اور اس کی رحمتوں اور محبتوں کا احساس تازہ کیا جاتا رہے، الحامدون کی شکل میں اس کی حمد کرنے والے، اس کی کائنات میں گھوم پھر کر اس کی قدرتوں کو اور اللہ رب العزت کے انعامات کو دیکھنا، تلاش کرنا، غور کرنا، اور پھر اس میں سے حکمتیں ڈھونڈ کر اسے اپنی زندگی کا حصہ بنانا، یہ السائحون کا کام ہے۔ اس پر بھی ہم نے تفصیل سے بات کی کہ ہم زمین پر محض کسی بھی عام سیاح کی طرح کچھ وقت کی لذت حاصل کرنے کے لیے گھومنے پھرنے والے السائحون نہیں ہیں، بلکہ اللہ کی کائنات پر مستقل غور کرتے ہوئے اس کی نعمتوں کو یاد کرنا اور حکمتوں کو تلاش کرنا، یہ السائحون کا کام ہے۔ وہ جب کوئی اچھی بات دیکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی تعریف کرتے ہیں، اور جب کوئی ایسا منظر دیکھتے ہیں کہ جس میں عبرت کی کوئی بات ہو تو اس عبرت کی بنیاد پر اپنے آپ کو اور اپنی زندگی کو بدلنے کی کوشش کرتے ہیں۔
الراکعون الساجدون کی بات ہو چکی کہ جو اللہ کے سامنے جھکنے والے کبھی رکوع کی شکل میں کبھی سجدے کی شکل میں. الامرون بالمعروف والناہون عن المنکر اس کا تذکرہ بھی کیا جا چکا کہ یہ بھی ہمیں کام کرنا ہے کہ ہر اچھی بات کو سیکھنا اور اسے دوسروں تک پہنچانا اور ہر خرابی سے واقفیت حاصل کرنا اور دوسروں کو اس سے آگاہ کرتے ہوئے اس خرابی سے بچانا. یہ ہمارے کام ہیں جو اللہ رب العزت نے ہمارے ذمے لگا رکھے ہیں. اس کے بدلے میں ہمیشہ کی جنت کا وعدہ ہے, اس کے بدلے میں آخرت میں کامیابی کا وعدہ ہے. تو جس نے اپنے یہ کام نہ کیے تو یقیناً اللہ تعالیٰ سے وہ جنت کی امید اگر رکھتا ہے تو وہ اس کی امید ایک غلط بنیاد پر قائم ہوگی. اللہ تعالیٰ نے بنیاد فراہم کر دی کہ ایمان لانے کے بعد تمہیں یہ کچھ کام کرنے ہیں. آج اس آیت کا آخری لفظ اور آخری کام, اس معاہدے کی آخری شق ہمیں بتائی جا رہی ہے کہ تم نے یہ بھی کرنا ہے, اور وہ ہے والحافظون لحدود اللہ, کہ جو اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے ہیں ان کے لیے بشارت ہے اور ان اہل ایمان کے لیے جنت ہے. یہ حدود کیا ہوتے ہیں اور حدود کی حفاظت کیا ہوتی ہے؟ سب سے پہلی بات آپ میں سے بیشتر لوگ جانتے ہوں گے کہ حدود کا لفظ ہم اردو میں, فارسی میں, اپنی مقامی زبانوں میں عربی والا لفظ ہی استعمال کرتے ہیں. آج کل کے اس ماحول میں اس کا آسان ترین ترجمہ باؤنڈری لائنز کو حدود کہا جاتا ہے. جیسے پاکستان ایک ملک کا نام ہے, اس کی باؤنڈری لائنز متعین کر کے اس کے نقشے میں نشانات لگا دیے گئے, کہیں دیواریں بنا دی گئیں, کہیں خاردار تاریں لگا دی گئیں, کہیں مورچے بنا دیے گئے, اور بے شمار مقامات پر سینکڑوں کی تعداد میں حفاظت کرنے والے کارندے متعین کر دیے گئے تاکہ وہ لوگوں کو بتاتے رہیں کہ یہاں پاکستان کی حد شروع ہوتی ہے اور یہاں پاکستان کی حد ختم ہوتی ہے. اسی حد کو, اسی باؤنڈری لائن کو ایک عام زبان میں سب لوگ سمجھتے ہیں, اور یہ بھی جانتے ہیں کہ جہاں بھی کسی ملک کی حد شروع ہوتی ہے یا ختم ہوتی ہے اس کے قوانین میں یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی شخص اس حکومت وقت کے پروانے کے بغیر اور اجازت نامے کے بغیر نہ اس حد کے اس پار جا سکتا ہے نہ اس حد کے اس پار آ سکتا ہے. اسے ایک قدم بھی ادھر ادھر چلانے کے لیے باقاعدہ اجازت نامے کی ضرورت ہوگی, وہ اس حکومت کا پابند ہے. حدود کا دوسرا معنی ہے کہ جس ملک میں بھی آپ رہتے ہوں اس ملک میں کچھ قوانین بنائے جاتے ہیں جس کی پابندی کرنا اس ملک کے شہریوں کے لیے لازم ہوا کرتی ہے, اور یہ بھی ہم سب لوگ بالکل اچھے طریقے سے جانتے ہیں. ایک عام بالکل معمولی سا علم حاصل کرنے والا اور ایک بہت زیادہ پڑھ لکھ کے یونیورسٹیوں سے فارغ و تحصیل سب کے سب اس بنیادی سی بات کو جانتے ہیں کہ جس ملک میں جو شخص رہتا ہے اسے اس ملک کے قوانین کی پابندی کرنی چاہیے. میں نے بارہا دیکھا, آپ نے بھی بارہا اس کو دیکھا ہوگا کہ اگر کوئی شخص حج عمرہ کے لیے سعودی عرب کا ارادہ کرتا ہے سفر کا, وہ ایک بہت ہی لمیٹڈ ٹائم کے لیے سفر ہوتا ہے, دو تین چار ہفتوں کا, لیکن اس کی برادری کے تمام لوگ جو بھی اس کے قریبی ہیں, جو عمرہ کر کے حج کر کے آئے ہیں, جو سعودی عرب کی حکومت سے اور وہاں کے قوانین سے واقف ہیں, ہر ایک اپنے اپنے انداز کے مطابق ان کو سمجھا رہا ہوتا ہے کہ دیکھو بھائی وہ سعودی عرب ہے, پاکستان نہیں ہے, اس کے اپنے قوانین ہیں, ہمیشہ پاسپورٹ تمہاری جیب میں رہنا چاہیے, کسی بھی جگہ بغیر اجازت کے نہیں جانا,
एयरपोर्ट में किसी बंदे से कोई चीज़ लेके नहीं जाना, हो सकता है कोई नशावर चीज़ हो, और जान लो अच्छी तरीके से कि वहाँ किसी के यहाँ कोई ऐसी चीज़ निकल आए जो नशावर हो, तो उसकी सज़ा मौत है, बच नहीं सकते। कोई बंदा जापान जाता है तो महीनों जाने से पहले भी और जाने के बाद भी उसे बताया जाता रहता है कि यहाँ का ये कानून है, यहाँ का ये कानून है, चलने फिरने के तरीक़े, उठने बैठने के अंदाज, गाड़ियों में सफ़र करने के तरीक़े, लेन देन तिजारत के मसाइल सब बताए जा रहे होते हैं, और कहते हैं कि हुकूमत बड़ी सख्त है और नज़र रखती है सब पर, जुर्म करके यहाँ कोई भाग भी जाए तो 20-20 साल के बाद भी पकड़े जाते हैं। ये सब चीज़ें बताई जाती हैं। किसी मुल्क के कवानीन को भी हुदूद कहा जाता है। इस एतबार से इस आयत को जानने की कोशिश कीजिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि लोगों, मेरी भी कुछ हुदूद हैं, यानी मेरे भी कुछ कायदे जाब्ते कवानीन हैं, उन कवानीन के बारे में जानना और उन कवानीन का लिहाज करना ये तुम्हारी जिम्मेदारी है। इस एतबार से अल्लाह ताला की दी हुई और बताई हुई हुदूद को हमारे माशरों में सिर्फ एक नुक्ते नज़र से ही पेश किया जाता है, जबकि उसका दायरा और उसकी वजाहत इससे ज़्यादा फैली हुई है। हमारे यहाँ ये बताया जाता है कि कत्ल की सज़ा कत्ल है, चोर की सज़ा हाथ काटना है, जानी की सज़ा कोड़े लगाना या संसार करना है, राहजनी की सज़ा ये है, फला जुर्म की सज़ा ये है। तो हम अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर करदा सज़ाओं को ही हुदूद समझते हैं। वो भी हुदूद हैं, क्योंकि जब भी किसी मुल्क में कानून बनता है तो उस कानून के तोड़ने वाले के लिए सज़ा भी उसी कानून का हिस्सा बना दिया जाता है कि जिसने ये काम बग़ैर इजाज़त के किया तो उसको ये वाली सज़ा मिलेगी। आप आजकल देख रहे हैं पाकिस्तान के तुल अर्ज़ में कई मकामात पर हो रहा है, कई मकामात पर हो चुका, बुलंदोबाला इमारतें गिरा दी गईं और कुछ गिराई जा रही हैं। क्यों भाई, क्यों गिराई जा रही हैं? जनाब, कानून के मुताबिक नहीं बनाया गया था इनको, इसका बाकायदा नक्शा अप्रूव नहीं करवाया गया था, इसकी बुलंदी अपनी हद से ज़्यादा हो गई थी, इसकी चौड़ाई अपनी हद से ज़्यादा हो गई थी। ये हुकूमत की सरजमीन में इसने जो है वो अपनी इमारत को बढ़ा दिया था, अब इसकी सज़ा ये है कि इमारत गिरा दी जाए। तो सज़ाओं को भी हुदूद का हिस्सा बनाया जाता है। तो अल्लाह ताला ने भी इस इंसानी माशरे को एक बेहतर माशरा बनाने के लिए कुछ मामलात की सज़ाओं का तायुन किया है और कहा है कि तुमने ये वाला जुर्म नहीं करना, और इन सज़ाओं की बुनियाद ये है ताकि इंसान एक हिफाजत की ज़िंदगी बसर कर सकें, इत्मीनान की ज़िंदगी बसर कर सकें, इत्मीनान से सो सकें कि उनकी जान, उनका माल, उनकी इज़्ज़त महफूज है, और अगर किसी ने ज़रा सा भी उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की तो कानून नाफिज करने वाले इदारे उसकी जान की हिफाजत भी करेंगे, उसके माल की हिफाजत भी करेंगे, उसकी इज्जत की हिफाजत भी करेंगे। इसलिए मुतमईन हो के सो जाओ, और वहाँ के अफराद को भी इस बात की खबर होती है कि अगर हमने इस कानून को तोड़ा तो फिर सज़ा से बच नहीं सकेंगे। सामीन ग्रामी, अगरचे हम इन सज़ाओं वाली हुदूद पर भी अमल नहीं कर रहे, सज़ाओं वाली हुदूद पर भी अमल नहीं कर रहे, और उसका नतीजा ये है कि ना हमारी जान महफूज, ना हमारी इज्जत महफूज, ना हमारा माल महफूज। और अल्लाह और उसके रसूल फरमाते हैं कि अगर अल्लाह की इन हुदूद को, जिन्हें कवानीन कहा जाता है और जिसके मुताबिक सज़ाओं का फ़ैसला किया गया है, अगर तुम इस पर अमल करोगे तो तुम्हें ज़िंदगी मुयस्सर आ जाएगी, ज़िंदगी में आसानी और इत्मीनान मुयस्सर आ जाएगा, तुम एक महफूज माशरे में अच्छी ज़िंदगी बसर करने के काबिल हो जाओगे। हम सब लोग इसी बात को तस्लीम करते हैं और मानते हैं।
بات سمجھانے کے لیے ایک اور چھوٹی سی مثال، ہمارے اس وقت بھی پاکستان میں کئی جگہیں ایسی ہیں کہ جن مقامات کے بارے میں لوگوں کو یقین ہے کہ وہاں سیکیورٹی کا بندوبست بہت اچھا ہے، اس لیے جب کوئی شخص مکان بنانا چاہتا ہے اپنے لیے تو اس کی پہلی ترجیح یہ ہوتی ہے، پرائیورٹی یہ ہوتی ہے کہ یار وہاں لو، کیونکہ وہاں سیکیورٹی بہت اچھی ہے، تمہاری جان مال عزت کی حفاظت ہو جائے گی، بنیادی سہولتیں وہاں پر میسر ہیں، وہاں جا کے جگہ بناؤ۔ تو اللہ تعالیٰ کی ان حدود کا بھی بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان ایک اطمینان والی پرسکون زندگی بسر کر سکے۔ اس وجہ سے چوروں کے ہاتھ کاٹنا، رہزنوں کو سزا دینا، قاتلوں کو سزا دینا، یہ باقاعدہ اللہ تعالیٰ کے قوانین میں سے ایک بڑا حصہ ہے جسے حدود کہا جاتا ہے۔ جہاں اس پر عمل نہیں ہو رہا تو وہاں وہ ساری خرابیاں وجود میں آ چکی جس کا ہم شکار ہیں، ہر ایک آدمی اس مصیبت میں مبتلا ہے۔ لیکن سامعین گرامی، حدود کا ایک دوسرا دائرہ بھی ہے، اس کے بارے میں ہم میں سے بہت سے لوگ یا سوچتے نہیں ہیں یا انہیں بتایا نہیں جاتا۔ اس دائرے کا تعلق حکومت سے نہیں ہے، اس دائرے کا تعلق میرے اور آپ سے ہے، مجھ سے اور آپ سے ہے، اور وہ ہے اللہ تعالیٰ کے ایسے قوانین جو ہم اپنے گھروں میں، اپنی معاشرت میں، اپنی تجارت میں، اپنے لین دین میں، اپنے رشتے ناتوں میں، اس میں ہمیں اختیار کرنا ہے۔ کس سے شادی ہو سکتی ہے، کس سے نہیں ہو سکتی، شادی ہو جائے تو اس کے حقوق و فرائض کیا ہیں، میاں بیوی آپس میں ایک دوسرے کے لیے کیا انہیں رویہ اختیار کرنا چاہیے، کسی کے ہاں کسی بندے کا انتقال ہو جائے تو انتقال کے بعد اس بندے کی جائیداد کو کس اصول کے مطابق تقسیم کیا جائے گا، وراثت کے اصول، تجارت کے اصول، شادی بیاہ کے اصول، اللہ تعالیٰ نے ان اصولوں کو بھی حدود قرار دیا ہے۔ وراثت کا جہاں تذکرہ آیا تو وہاں تفصیل سے اس وراثت کے تمام قوانین بتانے کے بعد کہ مرد کا اتنا حصہ، عورت کا اتنا حصہ، یہ رشتہ رہ جائے تو اس کا اتنا حصہ، وہ رشتہ رہ جائے تو اس کا اتنا حصہ، یہ پوری تفصیلات بتانے کے بعد اللہ فرماتے ہیں تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ، یہ اللہ کی حدیں ہیں، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تجری من تحتها الانہار، جس نے ان حدود کی حفاظت کی اور ان کا خیال رکھا تو اللہ تعالیٰ وہ معاہدہ جس کا ہم تذکرہ گزشتہ چار جمعوں سے کر رہے ہیں، جنت کا وعدہ، ابدی نعمتوں کا وعدہ، اسی وعدے کو یہاں بھی بیان کر دیا گیا۔ تو اس کے لیے باغات ہیں، جنتیں ہیں جس میں نہریں دریا چل رہی ہیں، اس میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہیں گے، وذلک الفوز العظیم، اور یہ بڑی کامیابی ہے، یہ عظیم کامیابی ہے۔ وَمَنْ يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ، اور جس نے اللہ کی نافرمانی کی اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اور اللہ کی حدود سے تجاوز کیا، جہاں اللہ تعالیٰ نے باؤنڈری لائن کھینچ دی ہے، لکیر کھینچ دی، اس سے آگے بڑھ گیا، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ يُدْخِلْهُ نَارًا، اللہ تعالیٰ اسے آگ میں داخل کر دے گا، خالدن فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا۔ دیکھیں یہاں یہ جو آیت آ رہی ہے، اس آیت کے پیچھے والے جتنے بھی احکام ہیں اس میں کسی کے قتل کا ذکر نہیں ہے، اس میں کسی چوری اور راہزنی کا ذکر نہیں ہے، بلکہ اس میں وراثت کی تقسیم کا ذکر ہے۔ تو یہ بات ہمیں سمجھ لینی چاہیے کہ ہمیشہ کی جہنم اور ہمیشہ کی جنت کا تعلق بھی ان حدود کے ساتھ ہے جو میرے اور آپ کے معاملات سے جڑے ہوئے ہیں، لین دین سے جڑے ہوئے ہیں۔ تو جن افراد، جن گھرانوں میں، رشتے ناتوں میں، وراثت کی تقسیم میں، لین دین کے معاملات میں اللہ تعالیٰ کے قوانین کا خیال نہیں رکھا جاتا، وہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی حدود کو پار کر رہے ہیں، اور جو بھی اللہ کی حد کو پار کرے گا تو اللہ نے سزا سنائی کہ وہ جہنم میں، آگ میں پھینکا جائے گا، ڈالا جائے گا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔
وَلَهُ عَذَابٌ مُحِين، اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے، رسوا کر دے گا اللہ تعالیٰ۔ آپ اور ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں، ہر انسان، ہر ذی شعور انسان جانتا ہے کہ رسوائی کا عذاب کیا ہوتا ہے، جلن کا عذاب، جسم میں چوٹ لگنے کا عذاب، یہ انسان برداشت کر لیتا ہے اگر وہ واقعی ایک باشعور انسان ہے تو، لیکن رسوائی کا عذاب ایک باشعور انسان برداشت نہیں کر سکتا۔ اور اللہ نے یہ کہا کہ ہم اسے رسوائی کا عذاب دیں گے۔ کون سا بندہ جو اللہ تعالیٰ کے اس قانون کو نہیں مانتا کہ وراثت میں جس کا جتنا حق تھا وہ حق اس کو نہیں دیا، اور ہم اس کا تذکرہ بار بار کرتے رہتے ہیں، کرتے رہیں گے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کے پیغام کو سنانے کا موقع مل رہا ہے، کہ ہمارے معاشروں میں کتنے ہی افراد ہیں، کتنے ہی افراد ہیں کہ جنہوں نے وراثت کے قوانین اپنی مرضی کے بنا رکھے ہیں۔ خواتین کو حصہ نہیں ملنا، بہنوں کو حصہ نہیں ملنا، بیٹیوں کو حصہ نہیں ملنا، فلاں کو حصہ نہیں ملنا، فلاں بچہ جو بڑا نافرمان ہے اس کو میں حصہ نہیں دوں گا، فلاں بچہ بڑی خدمت کرتا ہے ساری جائیداد اس کے نام پہ کر دوں گا، فلاں کو میں آگ کر رہا ہوں، یہ سب حدود اللہ سے تجاوز ہے، اس کی قطعاً اجازت نہیں ہے۔ اور جس نے اللہ کے ساتھ معاہدہ کر رکھا ہے اور جسے اللہ تعالیٰ کی بات پر یقین ہے، تو اللہ تعالیٰ نے آج کی اس آیت کے اختتام پر ہمیں یہ بات فرمائی ہے اور اس کی تعلیم دی ہے کہ لوگو، جو اللہ تعالیٰ کی حدود کی حفاظت کرنے والے ہیں ان کے لیے بشارت ہے، وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ۔ تو اس اعتبار سے سامعین محترم، ہمیں اپنی ذات کے اعتبار سے پہلے، پھر اداروں کی سطح پر، پھر حکومت کی سطح پر، تینوں دائروں میں حدود اللہ کے بارے میں سب سے پہلے تو جاننا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی حدود ہیں کیا، ضابطے اور قوانین ہیں کیا، اور پھر جو جس دائرے میں ہے اس دائرے میں رہتے ہوئے اس کی حفاظت کرنا اور اس کا لحاظ کرنا، یہ ہماری ذمہ داری ہے اگر واقعی ہم اللہ تعالیٰ سے اس معاہدے کو پورا کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کو پورا کرے گا، لیکن ہم سے بھی وہ امید رکھتا ہے کہ ہم بھی اپنے وعدے کو جس حد تک ممکن ہو سکے پورا کرنے کی کوشش کریں۔ اس میں بغاوت نہ ہو، اس میں ضد نہ ہو، اس میں اپنے آپ کو زیادہ دانشور نہ سمجھا جائے، اللہ کی دی ہوئی تعلیم کو عقل سمجھتے ہوئے، حکمت سمجھتے ہوئے، دانائی سمجھتے ہوئے کم از کم پہلے قبول تو کر لیں کہ ہاں واقعی جو اللہ نے فرمایا سچ فرمایا، اور پھر اس کے بعد اس سے توفیق طلب کریں کہ اللہ، جسے میں نے حق جان لیا ہے اس حق پر مجھے عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ مجھے اور آپ کو حق جاننے، حق سمجھنے اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔